अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे मुशद्दद तशदीद तख्ती नंबर 18 पेज नंबर 23 तशदीद मश्क के साथ तजवीद के रूल्स के साथ आज हम तख्ती नंबर 18 पेज नंबर 23 तजदीद को पढ़ेंगे और इसके रूल्स को देख लेंगे एक बार फिर। मुशद्दद की रूल्स, तजदीद के रूल्स पढ़ेंगे। तजदीद किसे कहते हैं? 3 दंदाने वाली शक्ल को तजदीद कहते हैं और तजदीद वाले हर्फ को मुशद्दद कहते हैं और इसको 2 बार पढ़ा जाता है। एक मरतबा अपने से पहले वाले हर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा हरकत के मुताबिक या अपने बाद वाले हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है, ठीक है। और इसको सख्ती से और रुक कर पढ़ते हैं और मीम और नून मुशद्दद पर गुन्ना करते हैं। तो चले आए वक्त ज़ाया किए बगैर हम इस लेसन को स्टार्ट करते हैं और पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सद दाल ज़बर सद, दाल ज़बर द, सद सद, क़ाफ ज़बर क़, सद्दक़ सद्दक़, सद्दक़ सद्दक़। क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल ज़बर द, क़द्द। मैं अगर आपसे पूछूं ये क्या है तो आप क्या कहेंगे कि ये मुशद्दद हर्फ है। क्या है ये? मुशद्दद हर्फ है। और मैं पूछूं अगर कि कैसे पढ़ा जाता है मुशद्दद हर्फ, तो आप क्या बताएंगे कि ये 2 मरतबा पढ़ा जाता है और ज़रा रुक कर और सख्ती से इसको पढ़ते हैं। एक मरतबा ये अपने से पहले वाले हर्फ की हरकत के साथ पढ़ा जाता है और दूसरी बार उसकी हरकत के मुताबिक अपनी हरकत के साथ या अपने से बाद वाली हरकत के साथ मिलकर पढ़ा जाता है। तो ये आपने इसकी डिटेल बतानी है, ठीक है। क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल ज़बर दा, क़द्द, रा ज़बर रा, क़द्दर क़द्दर। क़ाफ दाल ज़बर क़ज़, ज़ाल ज़बर ज़ा, क़ज़्ज़, बा ज़बर बा, क़ज़्ज़ब क़ज़्ज़ब। बा पे कलकला करेंगे, क़ज़्ज़ब क़ज़्ज़ब। इसी तरह नेक्स्ट वर्ड है आइन लाम ज़बर अल, लाम ज़बर ला, अल्ला, मीम ज़बर मा, अल्लमा अल्लम। हा साद पेश हुस, साद ज़ेर सी, हुस्सी हुस्सी। लाम ज़बर ला, हुस्सिला हुस्सिला हुस्सिल, ठीक है। आइन दाल ज़बर अद, दाल ज़बर दा, अद्द, दाल ज़बर दा, अद्दद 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 अद्दद। दाल कलकला का हर्फ है, इस पे कलकला होगा। नेक्स्ट वर्ड है मीम दाल पेश मुद, दाल ता ज़बरदत, मुद्दत मुद्दत। इस पे कोई तब्दीली नहीं आएगी, ये वही वाला कायदा है। एक बार तो अपने से पहले हर्फ के साथ मिलके पढ़ा गया मुशद्दद हर्फ और सेकंड बार अपने बाद वाले हर्फ के साथ मिलकर एक बार पढ़ा जाएगा, जैसे कि दाल ता ज़बर दत, ठीक है। मुद्दत मुद्दत। हा क़ाफ पेश हुक, क़ाफ ता ज़बर क़त, हुक्क़त हुक्क़त। ख़ाफ़ा ज़बर ख़फ़्फ़ा, ता ज़बर फ़त, ख़फ़्फ़त ख़फ़्फ़त। यासीन ज़बर यस्सीन, रा ज़ेर सिर, यस्सिर यस्सिर। ताबा ज़बर तब्बा, ता ज़बर बत, तब्बत तब्बत। ता ज़बर ता। नेक्स्ट वर्ड देखें, क़ाफ बा ज़बर क़ब, बा लाम ज़बर बल, तक़ब्बल तक़ब्बल। मुशद्दद रुकना है, सख्ती करनी है, ठीक है। नेक्स्ट है ताबा ज़बर तब्बा ज़बर बा, तब्बा तब तब, राइट। बा पे कलकला होगा। साद बा ज़बर सब्बा ज़बर बा, सब्बा सब। ज़ा नून ज़बर वन, नून ज़बर ना, ज़न्ना। नून पे जब रुकेंगे हम या मीम पे जैसे ही हम रुकेंगे ऑटोमेटिक उस पर कलकला होता है। ज़न्ना ज़न, ठीक है। वक्फ में भी उसमें मुशद्दद फ़ील होगा कि ये मुशद्दद हर्फ है, जैसे कि ज़न। इसी तरह नेक्स्ट मीम मुशद्दद, सा मीम पेश सुम, मीम ज़बर मा, सुम्मा सुम। मीम मीम ज़ेर मिम, मीम ज़ेर मी, मीम ज़बर मा, मीम मीम ज़ेर मिम, मीम ज़बर मा, मिम्मा मिम। इसी तरह नेक्स्ट
ہا نون پیش ہن، نون زبر نا، ہن ہن. نیکسٹ بہت ہی دھیان سے دیکھنا ہے اور اس کی ہجے اچھے سے کرنی ہے. عین لام زیر عل، لام اب یہاں ڈبل مشدد آ رہا ہے دیکھیں. عین لام زیر عل، لام یا کے ساتھ مل جائے گا اس پہ بھی مشدد ہے. لام یا زیر لج، علج، یا واو پیش یو، واو مدہ آ گیا ادھر. علیجو، نون زبر نا، علیجون، سختی کریں گے رکیں گے دونوں پہ. علیجون، علیجون. نیکسٹ ورڈ از عین لام زیر عل، لام یا زیر لج، علج. پھر آگے یا کو یا سے ملائیں گے، یا زیر جی، یہ یا مدہ ہو گیا، یا ساکن سے پہلے زیر ہے، یہ یا مدہ ہے. علیجی، نون زبر نا، علیجین، علیجین. حمزہ نون زیر ان، نون لام زبر نل، یہاں ڈبل مشدد آ رہی ہے. ان لام زبر لا، ان اللہ، ذال یا زیر زی، ان الذی، نون زبر نا، ان الذین، ان الذین. یہ بھی یا مدہ ہے. حمزہ لام زیر ال، لام، لام زبر لل، الف دونوں سائلنٹ ہوں گے. لام لام زبر لل، الل، لام زبر لا، الل، ذال یا زیر زی، الا الذی، نون زبر نا، الا الذین، الا الذین. یا زا زبر یز، زا کاف زبر زک، یزک، کاف کھڑا زبر کا، یزک کا. ڈبل مشدد ہے دونوں پہ، پراپر رکنا بھی ہے اور سختی بھی کرنی ہے. یزکا، یزکا. یا زال زبر یز، زال کاف زبر زک، یزک، کاف را، قاف زبر کا، یزکا، را پیش رو، یزکرو، یزکر. ہا تا زبر حت، تا کھڑا زبر تا، حتی، حتی. لام زبر لا، شین تا زبر شت، لشت، تا کھڑا زبر تا، لشتا، لشتا. رائٹ، آپ کو ایک ایک ورڈ تجوید کے ساتھ پڑھ کے بتایا جا رہا ہے، آپ نے ایز اٹ از پڑھنا ہے. اور اگر آپ کی کوئی مسٹیک ہے تو آپ نے اس کو اگین سنتے رہنا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کی وہ مسٹیک نہ رہے. صاد لام زبر صل، لام کھڑا زبر لا، صلا، صلا. تا زبر تا، واو لام زبر ول، لام کھڑا زبر لا، تولا، تولا. تا زبر تا، جیم لام زبر جل، تجل، لام کھڑا زبر لا، تجلا، تجلا. یہ مشدد حرف ہے اس لیے یہاں پہ ہم رک رہے ہیں اور ہم سختی کر رہے ہیں. واو زاد زبر وز، یہاں پہ جو الف اور یہ ہے یہ اس کو ہم سائلنٹ کریں گے، پڑھیں گے نہیں، ٹھیک ہے. واو زاد زبر وز، زاد پیش زو، والضحی، والضحی. لاسٹ لائن از عین زبر ع، دال پیش، دال واو پیش دو، دو، عدو، واو دو پیش ون، عدون، عدو. میم سین پیش مس، تا زبر تا، مستا، میم را زیر مر، مستمر، را دو زیر رن، تنوین ہے یہ، مستمرن، مستمر، مستمر. عین زبر ع، را با زبر رب، با زبر سوری یہ اگین پڑھتے ہیں. عین زبر ع، را زبر را، عرا، با یا زیر بج، عربج، یا دو پیش ین، تنوین ہے، عربیٌ، عربی. سین الف زبر سا، یہ یا مدہ ہے. میم زیر می، سامی، را یا زیر رج، سامی رج، یا پیش یو، سامی رجو، سامی رج. فا لام زیر فل، لام، فا لام زیر فل، یا میم زبر یم، فل یم، میم زیر می، فل یمی، فل یم.
فا زبر فا، طا لام زبر طل، فطل لام دو پیش لن، فطل فطل، فطل فطل۔ الحمدللہ آج ہماری تختی نمبر 18 تجدید پیج نمبر 23 تجوید کے ساتھ مکمل ہوئی ہے الحمدللہ۔ آج اب ہم اس کو ایک بار روانی پڑھیں گے اس مشق کو۔ صدق صدق، قدر قدر، کذب کذب، علم علم، حصل حصل، عدد عدد، مدت حکت، اس میں وقت میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی کیونکہ ایز اٹ از یہ لاسٹ والا ورڈ ساکن ہے۔ خفت یسر، تبت تقبل، تب تب، صب صب، ظن ظن، ثم ثم، مم مم، ہن ہن، علیون علیون، یون یا واو مت آئیے، علیین علیین، ان الذین الا الذین الا الذین، یذکر، اس کو بھی ایز اٹ از وقت سے پڑھیں گے، یذکر یذکر، حتی حتی، ایز اٹ از کھڑا زبر وقت میں آئے تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ لشتی، صلی، تولی، تجلی، والضحی، رائٹ، عدو، مستمر مستمر، عدو عدو، عربی عربی، یا مشدد کو خوب واضح کر کے پڑھنا ہے، اس میں مشدد واضح ہو، عربی، اور واو مشدد اور یا مشدد دونوں میں مشدد کو واضح کرنا ہے، جیسے کہ عدو، عربی، ٹھیک ہے۔ سامری سامری، فی الیم فی الیم، فطل فطل۔ الحمدللہ یہ کمپلیٹ ہو گئی تختی نمبر 18 تجدید پیج نمبر 23 وتھ تجوید رولز، اقرا قاعدہ بائی قرآن @I قرآن ٹیچر آن لائن اکیڈمی۔ سو ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ لیسن میں ہم پیج نمبر 24 کو پڑھیں گے، مت پڑھیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ تب تک کے لیے کنیکٹ رہیے گا تاکہ آپ بہت ساری اور معلومات سیکھ سکیں اور اس کو اپلائی کر سکیں۔ آپ لائیو کلاسز لینے کے لیے اوپر دیے گئے نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک ضرور کر دیجیے گا، اگر آپ کو تھوڑا سا بھی اس سے فائدہ ہوتا ہے لائک ضرور کر دیا کریں۔ بہت سا خیال رکھیں، مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔